बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जी, पंजाब के निगरां वज़ीर आला कौन होंगे, इस हवाले से इलेक्शन कमीशन का इजलास जारी है। बहुत सारे लोगों की नज़रें लगी हुई हैं इस तरफ, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही अपना जहन बना चुकी है कि जो इलेक्शन कमीशन लगाएगा वज़ीर आला वो उनको कबूल भी नहीं होगा, और परवेज़ इलाही साहब कहते हैं उसको काम भी नहीं करने देंगे। अब अगर हम सिर्फ इन तैनातियों से हट के भी सियासत को देखें तो अदम इस्तेहकाम बरकरार है। जो एक वर्किंग रिलेशनशिप होता है किसी भी मुल्क में हुकूमत का और अपोजिशन का, वो ना कायम हुआ, ना उसके होने के इम्कानात हैं। इसी वजह से जितने भी सियासी फ़ैसले हैं, जितनी भी सियासी चीज़ें हैं, वो इलेक्शन कमीशन या अदालतों में जा रही हैं, और जो अदालतों में और इलेक्शन कमीशन में नहीं जाते मामलात, उसके लिए सियासतदान इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखने की रवश से अभी तक हमें हटते हुए दिखाई नहीं देते। दूसरी जानिब अगर हम जो सियासी महाज है उसकी बात करें तो बड़ी इंटरेस्टिंग एक डिबेट स्टार्ट हो गई है जी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को अब एक बयानिए की ज़रूरत है, और बुनियादी तौर पर वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिए की तरफ देख रहे हैं। वो बयानिया जिसका आगाज़ मियां नवाज़ शरीफ साहब ने किया था, और फिर जिसको आगे लेके चली मरीम नवाज़ साहिबा बड़ी कामयाबी के साथ, लेकिन फिर जो सियासी हालात पैदा हुए, नवाज़ शरीफ साहब को मुल्क से जाना पड़ा, और उसके बाद जो अभी डील हुई शहबाज शरीफ साहब को जिस तरह से हुकूमत मिली, उसके हिसाब में वो बयानिया कहीं पिट गया है, और इमरान खान साहब ने वो बयानिया हाईजैक कर लिया है। तो क्या नून लीग ये बयानिया वापस ले सकती है? नहीं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के ऊपर जो मुश्किल है इस वक्त मुआशी सूरत हाल की शक्ल में और सियासी जो अदम इस्तेहकाम है उस शक्ल में, उससे निमटने के लिए क्या नवाज़ शरीफ साहब का वतन वापस आना लाजमी है? उनके बगैर ये मामलात हल नहीं हो पाएंगे? ये वो बड़े सवाल हैं जिसके ऊपर आज कल हम देख रहे हैं कि हर जगह पे बहस हो रही है। और फिर जो आखिरी नुक्ता आज के प्रोग्राम में हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे वो अगले इलेक्शंस का है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में तो निगरान हुकूमत का क़याम जो है वो शुरू हो चुका है। वज़ीर आला आ चुके हैं, कैबिनेट के लिए नाम ज़ेर गौर हैं, और पंजाब का भी ज़ाहिर निगरान वज़ीर आला आज अनाउंस हो जाएगा, और उसके बाद वहाँ पे कैबिनेट बनेगी, और फिर उसके बाद जो इलेक्शंस की तैयारी है वो होनी है। कुछ ऐसी ख़बरें आ रही हैं कि हुकूमत के अंदर ये गौर व खोज किया जा रहा है कि इन दो सूबों में, क्योंकि 5 साल के लिए असम्बली ने मुंतखब होना है, तो वहाँ पर कुछ डिले कर दिया जाए, यानी कि 90 दिन से आगे बात बढ़ा दी जाए। तो आइन में तो बुनियादी तौर पर जो माहिरीन है वो कहते हैं इसकी गुंजाइश नहीं है। और फिर इसके साथ ही जो दूसरी खबर जुड़ी हुई आम इंतखाबात से, वहाँ पर भी हमने देखा कि PDM के जो स्पोक्स पर्सन हैं हाफिज़ अब्दुल्ला साहब, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि हम ये सोच रहे हैं कि जो आम इंतखाबात भी हैं वो 6 से 8 महीने या 1 साल के लिए हम आगे ले जाएँ, क्योंकि जो मुआशी सूरत हाल है वो बड़ी ख़राब है, और ज़ाहिर है हुकूमत से मुआशी सूरत हाल संभल नहीं रही है। उनके अपने यहाँ काफ़ी सारी इस बात के ऊपर कॉन्फ्लिक्ट है, कन्फ्रंटेशन है पार्टियों के अंदर भी। तो ये सारे मामलात हैं जी जो हमने अपने मेहमानों के सामने रखने हैं। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी तजियाकार इम्तियाज़ आलम साहब, हमें ज्वाइन कर रहे हैं शुएब शाहीन साहब जो कि सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के, और हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान ग्रुप के सीनियर रहनुमा हैं, और पाकिस्तान के सीनियर कानूनदान हैं, साबिक सदर हैं सुप्रीम कोर्ट बार के। तीनों मेहमानों का शुक्रिया। कामरान मुर्तज़ा साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ ही आना चाहती हूँ। कामरान मुर्तज़ा साहब से हमारा जैसे रब्ता होता है तो सवाल उनकी तरफ ही मैं लेके जाना चाहती थी, लेकिन इम्तियाज़ आलम साहब, क्या वाकई कोई ऐसी सोच विचार है और ये फ़ायदेमंद होगी कि इलेक्शंस को डिले कर दिया जाए? और फिर साथ ही ये भी बड़ी ख़बरें हैं कि इमरान खान साहब जो हैं उनके साथ वही सलूक होगा जो नवाज़ शरीफ साहब के साथ हुआ था। तो ऐसी सूरत में आपको लगता है कि हुकूमत अपने लिए मुश्किलात बढ़ा लेगी, क्या करेगी? ये हुकूमत इस पोजीशन में नहीं है कि इंतखाबात को अक्टूबर से आगे ले जा सके। गालिबन अब ये भी इस पोजीशन में नहीं रही कि ये अक्टूबर में ही इलेक्शन करवाए, इसे गालिबन अक्टूबर से पहले इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। अब जो बिल्कुल जो आईनी तौर पे जो सूरत हाल बनी हुई है वो ये है कि 2 असम्बलियों के इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी पे हो रहे होंगे, और कौमी असम्बली और सिंध और बलूचिस्तान की असम्बली के इंतखाबात 2023 की मरदमशुमारी के तहत हो रहे होंगे। अब इससे कैसे आईनी तौर पे इस मसले को हल किया जाएगा, एड्रेस किया जाएगा, लेकिन मुल्क का जो क्राइसिस है, खुद मैं हैरान हूं कि ये कोलिशन गवर्नमेंट खुद बढ़ा रही है। अच्छा। फिर जब इमरान खान वापस आ रहे थे तो उन्होंने इंडिया दिया कि वो असेंबली में वापस आना चाहते, आपने फटाफट उनके देर नहीं लगाई, 35
پھر دوبارہ 35 اور اس طرح کوئی 80 سے زیادہ ان کے لوگوں کے آپ نے استعفے منظور کر لیے. ظاہر ہے کہ شہباز شریف حکومت کو یہ خطرہ تو نہیں تھا کہ انہیں اعتماد کا ووٹ نہیں ملے گا. انہیں اگر 172 نہ بھی ملتے تو اکثریت کا ووٹ تو انہیں مل جاتا اور وزیر اعظم رہتے. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ راجہ صاحب جو بنائے ہوئے آپ نے کٹ پتلی لیڈر آف دی اپوزیشن, ان کے کنسلٹیشن سے آپ اگلا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر لانا چاہیں گے تو وہ الیکشن رد ہو جائیں گے, وہ کنٹروورشل ہو جائیں گے صحیح, اور اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو نہیں مانیں گے. دوسرا یہ ہے کہ اگر اگلے انتخابات اگر کسی قومی اتفاق رائے اور رولز آف دا گیم پہ اگر اتفاق نہ ہوا تو آپ دیکھ لیں کہ کراچی کے الیکشن پہ کیا رد عمل ہے تحریک انصاف کا, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہر چیز کو ریجیکٹ کرتے ہیں. ابھی کے پی میں تو یہ اچھی بات ہوئی ہے کہ وہاں پہ انہوں نے جرگہ کیا ہے اور جرگے میں ایک مل کیا ہے جو تمام ہی کا رشتے دار ہے, سبھی پارٹیوں کا رشتے دار ہے. یہاں پہ مسئلہ بڑھے گا پنجاب میں کہ اس کے کیئر ٹیکر چیف منسٹر کا معاملہ, اس میں تو انہوں نے اعلان کر دیا ہے تحریک انصاف نے کہ اگر ہمارے نہیں مانیں گے تو ہم کام نہیں کرنے دیں گے. جی ٹھیک ہے. اچھا آپ یہ بڑا اہم, جی آپ نے بڑا اہم نقطہ اٹھایا. آپ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی اتفاق رائے کے بغیر آئندہ انتخابات میں نہیں جائے, لیکن جو آپ نے آئینی نقطہ اٹھایا شعیب شاہین صاحب, سینسس کا بڑا معاملہ ہے جس کے اوپر لوگ بات کرتے ہیں, کیونکہ کونسل آف کامن انٹرسٹ میں خود پاکستان تحریک انصاف جب مرکز میں حکومت میں تھی تو انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ ڈیجیٹل سینسس ہوگا, نئی مردم شماری کے بعد آئندہ انتخابات ہوں گے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک ایسی ہچ ہے کہ جس کے اوپر یہ صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات 90 دن سے آگے بڑھ سکتے ہیں, ویٹ کیا جا سکتا ہے, یا الٹیمیٹلی یہی صورت آپ کو بھی نظر آتی ہے کہ نئی مرکز کے بھی اور باقی سارے الیکشنز پرانی مردم شماری پہ ہی ایک ساتھ ہوں گے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تو فیصلہ کرنا ہے فیڈرل گورنمنٹ نے اور شہباز شریف اور پی ڈی ایم کی حکومت نے کہ ایک ساتھ الیکشن کرنے ہیں یا نہیں. ایک بات تو طے ہے کہ جو پروونشل اسمبلی کے جو 2 پروونشل اسمبلیز توڑی جا چکی ہیں, ڈیزالو ہو گئی ہیں, ان کے الیکشن تو 90 ڈیز میں ہونے ہی ہونے ہیں, اس کو تو آگے لے کے نہیں جا سکتے. یہ کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ ہے, اس سے کوئی بھی شخص الیکشن کمیشن ہو یا کوئی ادارہ ہو یا کوئی بھی شخص ہے اس کو وائلیٹ نہیں کر سکتا, آگے لے کے نہیں جا سکتے. یہ تو 90 ڈیز میں الیکشن ہونے ہیں. جہاں تک تعلق ہے نیشنل اسمبلی کے الیکشنز کا اور پورے پاکستان میں ایک ہی دفعہ الیکشن کرانے کا, وہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ جو حالات واقعات جا رہے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ سسٹین کر پائیں گے اس وقت کے اس پریشر کو, اور جو پولیٹیکل اور اکنامک برے حالات ملک میں پیدا ہو گئے ہیں کہ یہ فردر اس کو کنٹینیو کر سکیں. کیونکہ دیکھیں آپ ان کے سارے لیڈروں کے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کے, پی ڈی ایم کے لیڈروں کے بیانات اٹھا لیں جنہوں نے آفر کی تھی عمران خان صاحب کو کہ آپ 2 اسمبلیاں توڑیں اور اگلے دن ہم سے جنرل الیکشن لے لیں, تو وہ اپنے اس وعدے اور اس قوم کے ساتھ کی جانے والی کمٹمنٹ سے پیچھے ہٹ گئے. اور کیا ریزنز ہیں وہ ظاہر ہے وہ پی ڈی ایم کے لیڈرز ہی بتا سکتے ہیں. اگر یہ الیکشنز ہونے ہیں اکٹھے تو پھر نیچرلی یہ ود ان 90 ڈیز ہی ہوں گے, اور اگر الیکشن نہیں ہوتے ہیں اکٹھے تو پھر یہ الیکشن تو کوئی کسی صورت آگے نہیں جا سکتے. پھر جب نیشنل اسمبلی کے جب جنرل الیکشنز آئیں گے وہ تو بظاہر پھر یہ 11 اگست تک یہ کنٹینیو کرتے ہیں, تو پھر آٹومیٹیکلی یہ ڈیزالو تصور ہوگی اور اگلے 60 ڈیز میں الیکشن ہوں گے انڈر دی کانسٹیٹیوشن. اگر 1 دن 2 دن پہلے ڈیزالو کر لیں گے تو 90 ڈیز کے اندر یہ الیکشن کرانے کے پابند ہوں گے, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ آئینی کوئی رستہ نہیں ہے, آئینی کوئی رستہ نہیں ہے. صرف ایک بات ہو سکتی ہے, ان دی مین وائل اگر سینسس ہو جاتا ہے تو پھر پاسبلٹی اس بات کی ہے کہ وہ پھر دوبارہ حلقہ بندیاں ہوں. اس وقت پچھلے سال دوبارہ حلقہ بندیاں ہوئی تھی, آپ کو یاد ہے کہ جب یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے قاسم سوری والی فائنڈنگز دیتے وقت وہ بلایا تھا چیف الیکشن کمیشن کو, تو انہوں نے کہا پچھلے سال ہم اکتوبر تک الیکشن کرانے کی پوزیشن میں ہوں گے. وہ جو حلقہ بندیاں چل رہی تھیں انہوں نے فائنل کی, آبجیکشنز آئے, وہ ڈسپوز آف کیے. اب مختلف عدالتوں میں, ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں پٹیشنز پینڈنگ ہیں. ٹھیک ہے, میں ذرا کامران مرتضی صاحب کے سامنے یہ سوال رکھتی ہوں. کامران صاحب, بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ حکومت کے اندر ایسی سوچ پائی جاتی ہے کہ جو دونوں صوبائی اسمبلیاں تحلیل ہوئی ہیں ان کے الیکشنز کو 90 دن سے آگے لے کے جایا جائے. پہلے تو بتائیے کہ واقعی کوئی ایسی سوچ بچار ہو رہی ہے, اور پھر آئین میں کوئی ایسی گنجائش آپ کو نظر آتی ہے, پھر سینسس کا جو معاملہ اس کے اوپر آپ کی قانونی رائے کیا ہے؟ دیکھیے, میرے علم کے مطابق ایسی کوئی سوچ نہیں ہے, جہاں تک میرے تعلقات ہیں, جہاں تک میری پہنچ ہے. باقی رہ گئی کہ آئین کے اندر گنجائش ہے. آئین تو یہاں پہ اس صورتحال میں 90 ڈیز میں الیکشنز کی بات کرتا ہے.
صرف ایک صورت ممکن ہو سکتی ہے کہ وہ کوئی سیٹلمنٹ ہو جائے بٹوین دی پارٹیز، اور اس پہ سیٹلمنٹ میں اس میں بھی ڈائریکٹ کوئی پروویژن نہیں ہوگی، انڈائریکٹلی کوئی چیلنج ہو، یہ دو الیکشن چیلنج ہو یا یہ 2 شیڈول چیلنج ہوں، اور وہ ود کنسنٹ آگے کر لیں، وہ انڈائریکٹ وہ کسی فریق کو کوئی اعتراض نہ ہو تو ادروائز تو میرا خیال ہے کوئی ایسی جو ہے نا وہ نہیں بنے گی۔ جو بھی پارٹی جو چاہے گی کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے، میرا خیال ہے مشکلات پیش آئیں گی۔ لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ قانونی طور، مطلب قانونی کو چھوڑیے، اخلاقی طور پہ کیا عمران خان صاحب نے آپ کے لیے مشکل پیدا کر دی ہے؟ کیونکہ اب ایک طرح سے 66% جو ملک ہے وہاں پہ انتخاب کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے، تو ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ نہیں موجودہ اتحادی حکومت سمجھتی ہے کہ اکتوبر سے پہلے الیکشن نہیں ہو سکتے، عام انتخابات؟ عمران خان صاحب نے سب سے زیادہ مشکل اپنے لیے پیدا کر دی، اخلاقی بھی اور قانونی بھی۔ اچھا، اور جو کچھ اس نے کیا ہے یہ اس کو الٹیمیٹلی جو ہے نا کسی سٹیج پہ یہ ان کے لیے مشکل پیش آئے گی۔ بہرحال گورنمنٹ کے لیے بھی مشکلات ہیں، ظاہر ہے 2 اسمبلیاں ٹوٹ چکی ہیں، 70-80 جو نا 80 یا اراؤنڈ 80 جو ہے نا وہ ریزگنیشن ایکسیپٹ ہو چکے، تو یہ کہیں کہ اگر گورنمنٹ کے لیے مشکلات نہیں ہیں تو یہ بھی غلط ہوگا۔ مشکلات دونوں طرف ہیں، اور دونوں طرف کے علاوہ ملک کو اصل مشکل جو ہے وہ ملک کو ہے یا پبلک کو ہے۔ بالکل پبلک کے معاملات سیٹل نہیں ہو پا رہے، یا ملک میں جو بحران ہے اس کی وجہ سے جو ہے وہ کاروبار کا، معیشت کا پہیہ نہیں چل پا رہا، تو اس لیے جو ہے نا وہ ملک کے لیے اس وقت مسئلہ ہے، اور اس کے ذمہ دار جو ہے نا وہ عمران خان صاحب میرا خیال کے مطابق دوسروں سے سب سے زیادہ وہ ہیں۔ اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسی صورت ہو سکتی ہے کہ سارے جو فریق ہیں جن کا سٹیک ہے وہ اس بات پہ اتفاق کر لیں؟ امتیاز عالم صاحب، کوئی آپ کو ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے جو سیاسی جملے بازی ہے، جو ایک دوسرے کے اوپر حملے ہیں زبانی کلامی، وہ اتنی شدت ہے ان میں کہ وہ کم ہی نہیں ہو رہے، وہ ایسے ہی لگتا ہے کہ یہ لڑائی ہے ایک اور یہ لڑائی جاری رہے گی؟ تو کوئی لگتا ہے آپ کو کہ کوئی تیسرا فریق آ سکتا ہے، کوئی ثالثی ہو سکتی ہے، کوئی کورٹ کوئی انٹروین کرتے ہوئے کچھ کر سکتا ہے؟ کیونکہ ہم نے پچھلے عرصے میں دیکھا کہ پی ٹی آئی کے بہت سارے معاملات میں کورٹس جو ہیں وہ ثالثی کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسے میں کہتا ہوں جو سیاست چل رہی ہے تھیٹر آف دا ایبسرڈ، بےہودگی کا ڈرامہ ہے، جو کچھ عمران خان کر رہے ہیں، جو کچھ ابھی استعفے قبول کر کے کیا ہے اسپیکر صاحب نے، یہ ایبسرڈ ڈرامہ ہے، انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے ملک کی کیا حالت۔ اور یہ آپ دیکھیں 2 مرحلوں میں اگر انتخاب ہوگا تو کیا یہ ملک 10-12 مہینے کی الیکشن کیمپین جو آلموسٹ بینکرپٹ ہے سب کو افورڈ کر سکتا ہے؟ یہ کیسے لوگ ہیں؟ یہ بڑے کیرلیس ہیں اور اگنورنٹ ہے اور انکنسرنڈ، یہ سب میں سب پالیٹیشن۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ آ گئی ہے اور اشارے شروع ہو گئے ہیں، اب پھر یہ رونا روتے ہیں۔ آپ ملک کا کیا بنانا چاہتے ہیں بھائی؟ یہ ملک اگلے 8-10 سال کے لیے بحران میں ہے، اس کی معاشی جو دلدل بنی ہے وہ بہت گہری اور بڑی ہے، یہ اندازہ نہیں ہے لوگوں کو۔ لیکن امتیاز صاحب کچھ لوگ یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ موجودہ حکومت وہ سخت فیصلے نہیں کر رہی، آئی ایم ایف کی شرائط کو پورا نہیں کر رہی، کیونکہ وہ گارنٹی مانگنا چاہتے ہیں کہ 1 سال دیں ہمیں الیکشن کے بعد۔ آپ بھی اس پہ کامنٹ کریں۔ ویسے میں جی یہ حکومت کس منہ سے 1 سال کی ایکسٹینشن مانگتی ہے؟ شرم آنی چاہیے اس حکومت کو، یا ان کے جو لوگ کہتے ہیں کہ الیکشن 1 سال آگے بھی جا سکتا ہے۔ کیوں جا سکتا ہے بھائی؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ان کا مخمصہ ہے اور جینوئن مخمصہ ہے کہ اگر انہوں نے آئی ایم ایف کے پروگرام کو پھر جانا ہے جو انہوں نے 2-3 مہینے ڈیلے کر دی ہے، جس کا نقصان ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں غلطی کی گئی۔ انہیں فوراً آئی ایم ایف کا پروگرام کی شرائط جو اب انہیں ماننی پڑے گی اور ماننے جا رہے ہیں کہ مان لینی چاہیے، اور جو مہنگائی تو پہلے ہی 35% ہو چکی ہے، یہ کڑوی گولی انہیں کھانی پڑتی، لیکن یقیناً ان کا سیاسی نقصان اس سے ہونا تھا اور ہوگا، وہ ابھی بھی ہوگا۔ ٹھیک ہے، اچھا اب ذرا ایک بریک لے لیتے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں سیاسی نقصان ہوگا۔ انہوں نے سب سے انہوں نے خود بڑی مدد کی عمران خان کی عدم اعتماد کا ووٹ لانے کی، جی ٹھیک اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑی سازش جو ہے وہ پی ڈی ایم نے اپنے خلاف کی ہے، عمران خان کے خلاف سازش نہیں ہوئی ہے۔ چلے وہ عمران خان کو تو خیر وہ آپ کامران صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو نقصان ہوا، ان سے پوچھیں گے بریک کے بعد، لیکن بنیادی نقطہ یہ ہے کہ واقعی حکومت ایکسٹینشن چاہتی ہے نہیں، کیونکہ اگر آج فیصلے نہیں ہوئے، چند دنوں میں نہ ہوئے، جو حکومت میں بیٹھی ہوئی جماعتیں ہیں ان کے اندر سے بہت سنجیدہ لوگوں نے آواز اٹھانی شروع کر دی ہے کہ ہم
मुल्क का सोचें और सियासत की कुर्बानी दें, तो क्या ये जमातें तैयार हैं सियासत की कुर्बानी के लिए? ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं, हमारे साथ रहिए। जी प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। कामरान साहब, पहले तो आप ये बता दीजिए कि ये जो स्टोरी है कि मौजूदा हुकूमत ये गारंटी मांग रही है तमाम इदारों से कि 1 साल डिले किया जाएगा आइंदा इंतखाबात, तो वो मुश्किल फ़ैसले करेंगे IMF की शराइत पे अमल दरामद और बाकी जो चीज़ें हैं, वरना अगर वो आज ये फ़ैसले करेंगे तो उनको सियासी तौर पर बहुत नुकसान होगा। तो इसमें कोई सदाकत है, कोई ऐसी सोच विचार है? हमदुल्ला साहब आपके जमात के हैं, वो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा भी कि हम ये सोच रहे हैं। मुझे नहीं पता उन्होंने उनको किसने कहा है या ये आया इसके ऊपर कोई जना राय जो है बनी है या नहीं बनी, क्योंकि दरमियान में कोई अभी तक तो अदारों का कोई ऐसा, हमारी जमात के अदारों का कोई ऐसा इजलास नहीं हुआ जिसमें ये राय बनी हो, या पार्टीज का भी इजलास नहीं हुआ। तो हमदुल्ला साहब ने कह दिया अपने तौर पे, बहुत बड़ी बात है ये। मुमकिन है कहीं इंस्ट्रक्शंस हो तो मुझे नहीं पता, मगर स्टिल जो है ना वो मैं एक अपनी लीगल जो है ना उसमें ओपिनियन ये देता हूँ कि ये एक तो अदारों का जो है ना इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं है कि उनसे गारंटी मांगी जाए। डिजोरो नहीं हो सकता, डिफेक्टो शायद मुमकिन है ये बातें हों, मगर जाहिर है जब अगर कोई एक जमहूरी निज़ाम चल रहा हो, भले लूला लंगड़ा हो, तो इस लूले लंगड़े निज़ाम को भी जो है ना वो अपने आइन का कवर देना होता है। वो अदालतें मौजूद हैं, अदालतों के पास मामला लेके जा सकते हैं, और अगर अदालतों में ऐसी चीज़ें चली जाएं तो फिर उसमें सुबकी होने का अंदेशा होता है। लेकिन फिर ये जो फैसलों में ताख़ीर है, इमरान खान साहब को भी यही क्रिटिसिज्म था, उनको आप सब लोग करते थे कि भाई आपने IMF में जाने में देर कर दी। अब आप लोगों को भी यही क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। ज़ाहिर आप हुकूमत में पार्टनर हैं, तो ये बोझ तो आप सब ने मिलकर उठाना है, तो क्यों नहीं हो पा रहे फैसले, स्पेशली जो IMF की शराइत के हवाले से हैं? कोई मसला है उसमें, उस पर कोई बातचीत क्या हो रही है वो भी बताइए। देखिए, इसमें जो कुछ इमरान खान साहब जो जिस तरह से ताख़ीर कर देते थे हर मामले में, इसी तरह से अब भी ताख़ीर हो रही है। और यहाँ पे ताख़ीर इसलिए हो रही है कि जिस वक्त PDM ने गवर्नमेंट ली है, उस वक्त मेरा ख्याल है वो अपनी मकबूलियत के इंतहा पे थे, मगर उसके बाद जो है ना वो उनका ग्राफ नीचे आया। तो शायद इस हवाले से कॉन्शियस है, इस बोझ को उनसे उठाया शायद नहीं जा रहा। जो मुमकिन तौर पे कोई पोजीशन हो सकती है कि ये अवाम को जो ऐसे सख्त फैसलों के नतीजे में जाए। और इमरान खान साहब ने उससे पहले जो ना एक काम जो करके गए थे, जो बॉबी ट्रैप उन्होंने बिछाया था, वो ये था कि रेट से एकदम गिरा दिए, तय कुछ और करके आए थे IMF से, और कर उन्होंने कुछ और दिया, ताकि अगर कोई दूसरा उनकी जगह पे आया तो उसके लिए। लेकिन आपके ये सियासी साख के चक्कर में तो मुल्क जो है, मेरा ख्याल है ये सियासी साख के चक्कर में डिले हो रहा है, और डिले नहीं होना चाहिए। मुल्क जो है वो सबसे पहले होता है, या अपने अवाम सबसे पहले होते हैं। ठीक है, तो लेकिन आप कह रहे हैं कि कानूनी तौर पर आपकी राय ये है कि जो है वो डिले हो नहीं सकते इंतखाबात। शुएब शाहीन जी, मुमकिन नहीं होगा, सुबकी होगी। अच्छा, शुएब शाहीन साहब, आपके ख्याल में क्या है? लोग इमरजेंसी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, और अल्लाह ना करे कि मुल्क जो है वो वाकई श्रीलंका वाली सूरत हाल में चला जाए, लेकिन अब कुछ लोग कहते हैं कि एक तो अमन व अमान और सलामती की सूरत हाल होती है, लेकिन मुआशी इमरजेंसी भी कंसिडरेबल एक फैक्टर हो सकता है कि 1 साल के लिए इंतखाबात आगे चले जाएं। देखिए, पहली बात तो यह है कि मुआशी इमरजेंसी जो है वो कभी भी रीज़न नहीं है इलेक्शन को डिले करने की। ठीक है, अच्छा। वो तो हो ही नहीं सकता है कि मुआशी इमरजेंसी करें, माईशत को बेहतर करने की कोशिश करें। ये तो PDM के दोस्त आए थे मईशत को ठीक करने के लिए, ये कहते थे कि 1 रुपया भी पेट्रोल बढ़ता है तो हमारे दिल को कुछ होता है। बल्कि ये यहाँ तक कहा करते थे कि जनाब ये तो महंगाई मुकाओ मार्च लेकर हम आ रहे हैं, आप इनकी मार्चेस उठा लें, इनकी स्टेटमेंट्स उठा लें। फिर हुआ क्या? ये साथ ये भी आज तक कह रहे हैं कि हमने सियासत को नहीं बचाया बल्कि रियासत को बचाने की कोशिश की है। हालांकि बात इसके बरक्स है। आप डॉलर को इसहाक डार साहब लेकर आए हैं तो कि भाई मैं तो इसको 200 पे लाऊंगा, मसनूई तरीके से उसको 229 पे रखा हुआ है, और आज मार्केट में 270 पे $1 नहीं मिलता, 40 रुपए का इसमें फर्क है। तो 40 रुपए के फर्क के साथ कौन पागल होगा जो फॉरेन रिमिटेंस भेजेगा इनको थ्रू बैंक? ज़ाहिर है या तो वो हुंडी के जरिए भेजेगा या फिर इधर वो टिकट कटाएगा आ करके मार्केट में डॉलर
بیچے گا، کیونکہ ڈالر آنے میں تو کوئی قباحت نہیں ہے نا، کوئی ایئرپورٹ میں کوئی شخص پوچھ نہیں سکتا ان سے. دیکھیں انہوں نے تو سیاست کے چکر میں ریاست کا بیڑا غرق کر دیا ایک چلتے ہوئے نظام کو. ابھی کمران مرتضیٰ صاحب ہمارے بڑے قابل احترام بھائی ہیں، یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے 10 روپے کا پیٹرول بڑھایا. بھائی 10 روپے کا پیٹرول اس نے کم کیا، 10 روپے کا پیٹرول اس نے کم کیا، آج کے ساتھ ہی آپ نے 100 روپے کا بڑھا دیا. اور پی ڈی ایم کے دوستوں کے آپ لیکن انہوں نے، لیکن عمران خان صاحب نے آئی ایم ایف سے جو انڈرسٹینڈنگ تھی، آئی ایم ایف سے جو وہ ظاہرہ انہوں نے پوری تو نہیں کی خان صاحب نے. اس کا ایک سیٹ بیک تو ہوا پاکستان کی اکانومی کو، اس کو ہم اگنور تو نہیں کر سکتے. دیکھیں تنزیلہ، آپ دیکھیں پھر آپ ان کو چلنے دینا. آپ تو کہتے ہو ہم نے مہنگائی کم کرنی ہے. اس نے تو شوکت ترین نے کہا ہم نے 600 بلین الگ رکھے ہوئے تھے فار دس پرپز. تو ان کو پھر اپنی اچھا ذرا مجھے امتیاز صاحب کے پاس جانے دیں. امتیاز صاحب، نہ جلدی ہو سکتے ہیں نہ تاخیر ہو سکتی ہے. کامران مرتضیٰ صاحب کی بھی بات آپ نے سنی، وہ کہہ رہے ہیں کہ تاخیر کرنے پہ سبکی ہوگی. حل پھر کیا ہے؟ کوئی آپ کو لگتا ہے کہ مڈل گراؤنڈ ڈھونڈا جانا چاہیے؟ اور اگر یہ اتنے سخت فیصلے کر کے اپنی سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچا لیں، الیکشن ہار جائیں، خان صاحب آ کے پھر وہی ساری چیزیں کریں جس کا ان کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے. خان صاحب خود مانتے ہیں کہ سارے کام اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ میں کر رہا تھا، انہوں نے اپنا کوئی کام نہیں کیا، تو دوبارہ سے ملک اسی چکر میں پڑا رہے گا. کیسے نکلیں اس سے؟ آگے بڑھنے کا کیا طریقہ ہے؟ پاکستان پھنس گیا ہے. پاکستان کے لیے آگے نکلنے کی کوئی راہ نہیں ہے. یہ سیاستدان سب تماشا ہے، انہوں نے تماشا بنایا ہوا ہے. یہ جو اس طرح دعوے ہو رہے ہیں، آئی ایم ایف کے پاس یہ اس لیے نہیں گئے کہ یہ چاہتے تھے انہیں سعودی عرب سے، یو اے ای سے، قطر سے پیسے مل جائیں گے تو پھر نیگوشیٹ کریں گے آئی ایم ایف سے تو شرائط سختی کی بجائے کچھ نرم ہو جائیں. وہ فیل ہو گیا ہے، وہ لنک ہو گیا آئی ایم ایف کے ساتھ. تو لہٰذا جو گیمبل کیا تھا انہوں نے، وہ گیمبل فیل ہو گیا. اب ان کے پاس کوئی چارہ کار نہیں ہے سوائے اس کے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ یہ ڈیل جو ہے وہ سیل کر لیں، ورنہ ملک ڈیفالٹ تو کیے ہوئے ہیں. آئی مین کہ ہم اپنی پیمنٹس نہیں کر پا رہے، ہم اپنی کیش نہیں کر پا رہے. یہ سارا مسئلہ ہے. اور دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ یہ تکڑم بازی مت کرے، یہ الیکشن آگے لے جا سکتے ہیں. مینڈیٹ کافی کمپرومائز ہو گیا. اب جو اپوزیشن ساری استعفے دے کے باہر بیٹھ گئی ہے اور آپ نے قبول کر لیا ہے، اس اسمبلی کی بھی پوزیشن کمپرومائز ہو گئی ہے، اس کی وہ لیجیٹیمیسی نہیں رہی. ٹھیک ہے، اگلا پروسیس بھی ڈی لیجیٹیمائز ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اگر یہ راجہ اعجاز صاحب جو ہے فیصلہ آبادی، ان کے ساتھ مل کر کوئی بنائیں گے انٹرم سیٹ اپ، وہ عمران خان نہیں مانیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میں ذرا بریک لے لیتی ہوں. جی میں بریک لے کے واپس آتی ہوں. صرف عمران، آپ کہہ رہے صرف عمران خان کی بات میں واپس آتی ہوں کہ اب یہ جو چیزیں ہوئیں، اب ہم سن رہے ہیں کہ 30 استعفے اور بھی منظور ہو رہے ہیں پی ٹی آئی کے. آج یا کل کسی وقت خبر آ جائے گی. بریک کے بعد اس پہ مزید بات کرتے ہیں جی کہ لیجیٹیمیسی کیا رہ گئی ہے اور اخلاقی جواز کیا رہ جائے گا حکومت کے پاس اگر معیشت بھی ٹھیک نہیں کر پائیں گے. اسٹے ود اس. جی پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی اب جس نقطے پہ ہم نے بریک لی تھی وہ نقطہ یہ تھا کہ ملک کو آگے کیسے بڑھایا جائے، کیونکہ جو امتیاز صاحب بات کر رہے ہیں کہ لیجیٹیمیسی پورے سسٹم کی رہی نہیں. کامران مرتضیٰ صاحب آپ کے خیال میں یہ ایک وائز فیصلہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے استعفے اس طرح سے منظور کیے جائیں، اپنی بات پہ یو ٹرن دیا جائے؟ آپ سب جماعتیں جو حکومتی اتحاد کا حصہ، آپ کہتی تھیں ہم تو چاہتے ہیں وہ اسمبلی میں واپس آئیں، ہم تو چاہتے ہیں وہ سیاسی معاملات اسمبلی میں لے کے آئیں. بھلے وہ اس بات کے لیے آ رہے تھے صرف کہ نگراں سیٹ اپ میں ان کی سے ہو، بھلے وہ بیٹھنے کے لیے نہیں آ رہے تھے لیکن وہ آ رہے تھے. تو یہ اس کا کوئی آپ کو فائدہ ہوگا حکومت کو یا اس کا بھی نقصان ہوگا؟ اس میں ایسا ہے کہ شاید آپ نے اسی دن جس دن پہلے 35 استعفے منظور کیے تھے، آپ نے منیزے کے ساتھ میری بات نہیں سنی تھی. اس میں میں نے کہا تھا کہ ہم اس بات کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے، اس ریزگنیشنز کی ایکسیپٹنس کو. اچھا. اور ایک بات تو یہ میں اپنی بات کو پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا کہ پولیٹیکل پارٹیز کا فیصلہ نہیں ہے، یہ اسپیکر آفس کا یا اسپیکر کا اپنا فیصلہ ہے، وہ اس بات کے لیے جواب دہ ہیں.
मेरा या मेरी पार्टी इस का बात पे यकीन आ जाता है आपको, और हमें आ जाना चाहिए कि स्पीकर साहब जो जी, हैं। मैंने उसी दिन जो है ना ये बात कही थी। आज तक मुझे पार्टी ने कभी इस मामले से अपनी स्टेटमेंट से रजू करने के लिए नहीं कहा। ठीक हो गया। आप मुनीजे का प्रोग्राम निकलवा के देख लीजिएगा, उसमें पहले दिन जो ना मेरा यही मौक़िफ़ था और आज भी मेरा यही मौक़िफ़। बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब फिर ये अब अमल कैसे आगे बढ़ेगा? जो आप लोग निगरान सेटअप लेके आएंगे, खान साहब उसको मानेंगे नहीं। सो ऐसे लग रहा है कि जो 2014 से मामला शुरू हुआ था इलेक्शन के ऊपर अदम एतमाद का, वही कंटिन्यू करेगा तो मुल्क में इस्तेकाम तो नहीं आता। मेरी सोची समझी राय है कि जब तक आपस में बैठेंगे नहीं, जब तक दो चीज़ों के ऊपर जो ना आपको तय करना होगा। एक मईशत के हवाले से जो है ना मामलात को तय करना होगा तमाम पार्टीज को बैठ के, और एक सियासत के हवाले से आपको अपने मामलात को तय करना होगा तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के। और ये अगर ये दो मामलात आप तय नहीं करेंगे तो कोई और खुदा न खास्ता न तय कर ले। इम्तियाज़ आलम साहब, कोई ऐसी सोच भी आपको नज़र आती है कहीं गुफ्तगू में बैन सुतूर कहीं पे कि खान साहब को नाअहल किया जाए या वो जेल जाएं? क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे दावे करते हैं कि नवाज़ शरीफ साहब का ये मुतालबा है, और ये मुतालबा उनका माना गया है कि जैसे उनको नाअहल किया गया ऐसे खान साहब को भी किया जाएगा। फिर उसके बाद कोई गुफ्तगू होने का, साथ बैठने का कोई तरीक़ाकार सियासतदान ढूंढ पाएंगे आपके ख्याल में? मेरा ख्याल है कि ये जो नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली थी वो एक बदनुमा दाग है अदलिया की हिस्ट्री में, और अगर इमरान खान को सियासत से बाहर किया जाएगा वो एक और बदनुमा दाग होगा। और सियासत के मामलात ऐसे तय नहीं होते। लेकिन अब आपने सुना होगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ये कहना शुरू हो गई है कि नवाज शरीफ साहब के साथ जो नाइंसाफी है उसका हिसाब दिया जाए, माफ़ी भी मांगी जाए। तो आपको लगता है कि कोई इस तरह का कोई वो तो माफ़ी मंगवा रहे हैं, जिस तरह बांग्लादेश जब अलहदा हुआ था और भुट्टो साहब चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बने थे तो पूरी फौज ने उनसे माफ़ी मांगी थी जब वो वापस आए थे इटली से। और गालिबन नवाज शरीफ ऐसी किसी पोजीशन में नहीं है। ठीक। उसकी बात यह है कि इमरान खान ने मुझे हैरानगी है कि वो नवाज शरीफ के बयानिए की तौसीक कर दी है। उन्होंने कहा कि भाई ये तो जनरल बाजवा ने काम दिखाया था उनकी नाअहली का। बिल्कुल सही। और बहरान शुरू वही से, और ये भी बात दुरुस्त हो गई है कि जनरल बाजवा लेकर आए इमरान खान को हुकूमत में। ये बड़ा खौफनाक किरदार था जनरल बाजवा का। उन्हें दो हुकूमतों को डिस्टेबलाइज किया। तो क्या उनसे कोई हिसाब किताब नहीं होना चाहिए? मतलब पाकिस्तान में हमारी जो जिस तरह की जमहूरियत है और जमहूरी हुकूमतें जिस तरह की हैं उसमें तो अभी आपने देखा याया खान भी बड़े पूरे फौजी कर्रफर के साथ लहद में उतारे गए थे। ज़िया-उल-हक पे भी कोई तबसरा नहीं हुआ और ना ही मुशर्रफ पे हुआ। मुशर्रफ पे जो कोशिश हुई तो आपने देखा किस तरह वो जो चीफ जस्टिस साहब थे पेशावर हाई कोर्ट के, जी उनके साथ क्या हुआ? वो कोरोना की हो गए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो मामला है पाकिस्तान का सारा पावर स्ट्रक्चर जो है वो आइन से कॉन्फ्लिक्ट में है। ठीक है शोएब शाहीन साहब, क्योंकि आप बार के सदर हैं तो अब ये जो अदलिया के चेहरे पे बदनुमा दाग कह रहे हैं इम्तियाज़ आलम साहब, तो आपको लगता है कि कोई इसका कोई रिवर्सल हो सकता है? जो ग्रीवियंसेस है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के उनको कहीं पे सेटल किया जा सकता है, या खान साहब भी उसी तरीके से उसी प्रेसिडेंट को फॉलो करते हुए नाअहल हो जाएंगे? जाहिर है फिर वो जस्टिफाइड होगा, लोग समझेंगे कि जस्टिफाइड है। देखिए मैं समझता हूँ कि ये अदलिया के सोचने का मकाम है। आज जो इम्तियाज आलम साहब फरमा रहे हैं, आज की आप बात सोचें, अरशद शरीफ खत लिख के बेचारा मर गया, उसको उसकी जिंदगी में कोई इंसाफ नहीं मिला। 16 FIR कटी, उसको मुल्क से भागने पे मजबूर कर दिया गया। शहबाज गिल को नंगा करके मारा गया, तशद्दुद हुआ, रिपोर्ट आई सुप्रीडेंट जेल की तरफ से, उसके बाद दोबारा उसको फिजिकल रिमांड पे दे दिया गया। नहीं, और तो फिर इसके बाद आप इन सारी मिसालों में नवाज शरीफ के साथ हुई ज्यादती को कंसिडर करते नहीं करते? देखिए सब ज्यादतियां ये आप जुल्फकार भुट्टो का जुडिशल मर्डर हुआ, उसके बाद आप आगे आ जाएं जिस तरीके से बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया और उसके कातलों का आज तक नहीं पता चला। फिर नवाज शरीफ के साथ जो पॉपुलर लीडर बन जाया करता है वो मुख्तदर तबकों के लिए बहुत बड़ी रुकावट बन जाया करता है। आज जो इमरान खान साहब के साथ है मसला,
وہ بھی یہی ہے، مقتدر قوتیں اس کو اس لیے ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا عدالتی نظام جو ہے وہ کمپرومائزڈ ہے کامران مرتضیٰ صاحب، کیونکہ آپ سپریم کورٹ بار کے سابق صدر بھی ہیں. تو کیا اب سپریم کورٹ سے کیا توقع ہونی چاہیے؟ کیا جو نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ہوا، بہت سے غلط فیصلوں میں ایک غلط فیصلہ نواز شریف صاحب کی نااہلی کا بھی ہے. بھٹو صاحب کے is there any way to redress that؟ کوئی ایسا آپ کو کوئی میکنزم، کوئی سوچ آپ سمجھتے ہیں کچھ ایسا؟ اس کو ری وزٹ کرنا چاہیے، اس آرڈر کو ریکال کرنا چاہیے. جس طرح سے بھٹو صاحب کی پھانسی کے فیصلے کو، بھلے وہ ایگزیکیوٹ ہو چکے ہیں، اس کو ریکال کرنا چاہیے. اسی طرح نواز شریف کی نااہلی کا فیصلہ بھی ریکال ہونا چاہیے. یہ آپ تاحیات کسی کے اوپر پابندی نہیں لگا سکتے. یہ کون کوئی لے کے جائے کیس آپ کے خیال میں؟ یہ سپریم کورٹ خود یہ سپریم کورٹ بار لے کے جا چکی ہے. جی سپریم کورٹ بار کی طرف سے یہ فائل ہوا ہے. جی اس کو ری وزٹ ہونا چاہیے. آرٹیکل 17 کی منشا کی مطابقت میں نہیں ہے کہ کسی کو آپ تاحیات جو ہے نا وہ اس کی پالیٹکس پہ پابندی لگا دیں. جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے، اور اگر یہ عدالتیں غلط کو غلط کسی سٹیج پہ نہیں کہیں گی جا کے، اور کیونکہ درستگی کے لیے جو ہے وہ غلط سے رجوع کرنا ضروری ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. امتیاز عالم صاحب، جو لاسٹ کامنٹ آپ کا کہ نواز شریف صاحب کی واپسی کے بغیر آپ کو مسلم لیگ نواز لگتا ہے کہ واقعی مسائل میں گھری ہوئی ہے، اور ان کے اندر سے اب شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل جیسے لوگ، سعد رفیق جیسے لوگ ان کے طرز سیاست پہ سوال اٹھا رہے ہیں؟ دیکھیے، میرا خیال ہے کہ شہباز شریف کی جو بطور ایک وزیر اعظم کے ایک سیاسی قیادت ابھرنے کا امکان تھا وہ ختم ہو گیا ہے، اور اب نواز شریف براہ راست انہوں نے پارٹی ٹیک اوور کر لی ہے. آج مسلم لیگ میں جو دوہرا پن تھا وہ ختم ہونے جا رہا ہے. وہ لگتا یہ ہے کہ وہ حکومت سے ہٹ کر اپنی پولیٹیکل لائن لیں گے، بھلے شہباز شریف حکومت کے لیے کیسے کانسیکوینسز ہوں. بہت شکریہ امتیاز عالم صاحب، شعیب شاہین صاحب اور کامران مرتضیٰ صاحب. یہ بڑی اہم بات امتیاز صاحب نے کی ہے. آج کل بہت بات ہو رہی ہے کہ مریم صاحبہ جب واپس آئیں گی نئے عہدے کے ساتھ، نئی ذمہ داریاں لے کے، تو نیا بیانیہ بنانے میں کامیاب ہو پائیں گی یا نہیں. اور وہ بیانیہ یقیناً حکومت کے بیانیے سے مختلف نظر آتا ہے، کیونکہ پاکستان میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ہی ہمیں اس کی بہت زیادہ مقبولیت ہے، قبولیت ہے عوام میں. تو اب دیکھتے ہیں مریم صاحبہ جب واپس آتی ہیں تو کیا بیانیہ ہوگا. ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کون ہوں گے. تھوڑی دیر میں یہ فیصلہ بھی متوقع ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اگلے پروگرام میں ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.